अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। साल 2024 का इख्तिताम करीब है, बल्कि आ ही गया है और हुकूमत पीटीआई मज़ाकरात का आगाज़ है, जिसका अगला बाज़ाब्ता राउंड 2 जनवरी 2025 को होने जा रहा है। मगर नून लीग और पीटीआई की सियासी बिदअतमादी किसी तौर कम होती दिखाई नहीं दे रही। नून लीग को शुबा है कि पीटीआई मज़ाकरात के पर्दे में इमरान खान के लिए कोई एनआरओ चाह रही है और पीटीआई को ये लग रहा है कि नून लीग इन मज़ाकरात में किसी किस्म की संजीदगी नहीं दिखाएगी और वो ये चाहेगी कि मज़ाकरात का कोई मंतकी अंजाम ना निकले। पीटीआई के साथ मज़ाकरात में संजीदगी और सियासी बदएतमादी का अंदाज़ा नून लीगी कैंप से आने वाले मुतज़ाद इशारों से लगाया जा रहा है। एक तरफ राना सनाउल्लाह साहब हैं जो इस उम्मीद का इजहार कर रहे हैं कि मज़ाकरात से एक बेहतर रास्ता निकल सकता है, तो दूसरी जानब ख्वाजा आसिफ हैं जो अपनी ही जमात को खबरदार हैं कि पीटीआई पर मुकम्मल भरोसा नहीं किया जाए और वो पीटीआई के मज़ाकरात की मेज़ पर आने की टाइमिंग पर भी क्वेश्चन कर रहे हैं कि भाई ये अब इनको क्यों अचानक ऐसा ख्याल आ गया। सुनिए ख्वाजा साहब क्या कह रहे हैं। अगर मुझे को बताए तो सही इस चीज़ का, ये 15 दिन में क्या कोई नुस्खा जो है सामने आया है, क्या कोई तावीज़ आया है या क्या हुआ है, किसी ने फूक मारी है की है। लेकिन मैं एक बड़े मोहतात अंदाज में ये कहूँगा कि मुज़ाकरात करें, ज़रूर करें, अल्लाह ताला कामयाब करे, लेकिन ख्याल रखिए रुल ना जाइए किधर। ख्याल रखिए रुल ना जाइयो। ख्वाजा आसिफ साहब ने मज़ाकरात की टाइमिंग पर सवाल एक ऐसे वक्त में उठाया है कि जब नौमुंतखब अमरीकी सदर के नामजद नुमाइंदा खुसूसी रिचर्ड ग्रेनल बार बार इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर रहे हैं और हुकूमत इसको अपने मामलात में मुदाखलत करार दे रही है। और ये वही हुकूमत है जो जब कल अपोजिशन में थी तो ये कहते थे पीटीआई की हुकूमत के दौरान किसी किस्म की कोई मुदाखलत का सिलसिला नहीं है और मुदाखलत ना कहा जाए, इसको तो साजिश कह सकते हैं, मुदाखलत नहीं हुई है, ये वो कहा करते थे। ताहम आज इमरान खान की तरफ से ये वाजे कर दिया गया है कि वो ना तो हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई डील चाहते हैं और ना ही उनको इस स्टेज पर कोई रिलीफ चाहिए, जिसका इजहार अलीमा खान साहिबा ने कुछ इन अल्फाज में किया। मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं किसी के साथ डील करके निकलूं, ना मुझे किसी इस्टेब्लिशमेंट से डील करनी है और वो कह रहे हैं ना मुझे किसी कोई बाहर के बैरून मुल्क मुझे रिहा करवा रहे हैं। मैंने इन केसेस का सामना किया है और जब मेरे केसेस ख़त्म हो गए हैं तो इस नहज पे आके मैं डील नहीं कोई कर रहा। ताज़ा तरीन मीडिया इतलात के मुताबिक पीटीआई 2 जनवरी को अपने चार्टर ऑफ डिमांड्स में 9 मई और 26 नवंबर वाक़यात के मामले पर जुडिशल कमीशन बनाने और जेलों में कैद पीटीआई के कारकुनान की रिहाई के 2 मुतालबात हुकूमत के सामने रखने का फैसला कर रही है। मज़ाकरात के हवाले से पीटीआई अब कितनी पुरुमीद है और हुकूमती शख्सियात के इन शुकूक व शुबहात को वो किस नज़र से देखते हैं और कैसे दूर करने की कोशिश करेंगे, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरी इतलात शेख वकास अकरम साहब। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया शेख साहब, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये बताइए कि ख्वाजा साहब जो कह रहे हैं कि मतलब अपनी जमात और इस सारे मज़ाकरात के प्रोसेस की टाइमिंग पर क्वेश्चन रेज कर रहे हैं और वो कह रहे हैं अपनी जमात को खबरदार कर रहे हैं, कहते हैं रोल ना जाइयो, तो इसका आपको क्या मतलब समझ आ रहा है? क्या नून लीग और पीटीआई की वाकई इस दरमियान जो जमातें हैं इनके दरमियान वाकई इतनी बदएतमादी है कि ये ख़त्म नहीं हो सकेगी मज़ाकरात की टेबल पर बैठने के बावजूद? देखिए, बदएतमादी या जो ट्रस्ट डेफिसिट है या जो एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं करते, मैं ये समझता हूँ कि वो तो किसी मुज़ाकराती टेबल पे बैठने से उसका ख़त्म हो जाना जो है ये तो शायद मुमकिन ना हो। उसकी वजह यह है कि अभी तक तो प्रीलिमिनरी मीटिंग हुई है। जब मुज़ाकरात में पेशरफ्त होगी, जब दूसरा दौर शुरू होगा, तीसरा दौर होगा, तो उससे हमें भी हुकूमत की संजीदगी का या जो क्वार्टर्स इसके अंदर मौजूद हैं सारे, जो भी मुतलका गैर मुतलका लोग जो है इससे मंसूब हैं, उनकी संजीदगी का अंदाजा होगा। अभी तो हमें सिर्फ ये नजर आ रहा है कि एक मीटिंग हुई, प्रिलिमिनरी मीटिंग थी, जिसमें चार्टर ऑफ डिमांड जो है वो मांगा गया, जो कि 2 को हमारी तरफ से पेश होगा। इस दौरान हुकूमत के जितने हॉकिश एलिमेंट्स थे, उन्होंने अजीब किस्म की तमस्खराना और बड़ी लोभ किस्म की हर्जा सराई जो है वो शुरू कर दी, जिसमें सफ़े अव्वल पे सबसे फ्रंट पे यही वजीर दिफा है जो कि महमूद गजनवी को डाकू समझते हैं और दूसरी तरफ जो है उनको ये भी नहीं पता कि रिचर्ड ग्रेनल कौन है, उन्होंने उसका नाम नहीं सुना। आई मीन जो ओहदा सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के बराबर है, मिनिस्टर ऑफ इंटरनल सिक्योरिटी ऑफ अ नेशन, जिसको हर चौथे दिन अमेरिका से या पैसों की जरूरत होती है या इमदाद की, इवन आईएमएफ की इमदाद भी आईएमएफ ने अमेरिका की मर्जी के साथ वो कर दी थी। वो कहता है कि मुझे पता ही कोई नहीं है। इस किस्म के बेखबर मुद्रा के हवाले से आप मुझसे क्या पूछना चाहती हैं? वो हमसे पूछ रहा है, वो अपनी पार्टी से पूछ रहा है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजीर पूछ रहा है
اس کو جو رائٹ ہینڈ ہے میاں نواز شریف کا، اس کو پریس کانفرنس میں یہ سوال اپنی پارٹی سے پوچھنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے، یا کسی کو بی پر دیسی صحافی سے بات کرتے ہوئے آپ اس پہ ٹھیک بھی ہے. ذرا غور کر لیں. اتنا بے خبر آدمی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پڑیاں ہم سے تعویذ پوچھ رہا ہے، یہ اپنی پارٹی سے پوچھے کہ یہاں یہ ایسی گفتگو کر رہا ہے، اور وہاں آپ کا ڈپٹی پرائم منسٹر، آپ کے وزراء، آپ کے سینئر لوگ، آپ کا سارا اتحاد موجود تھا. ہمارے تو 3 لوگ موجود تھے نا، آپ کے سب موجود تھے. اچھا آپ ان سے پوچھے نا. ونڈو آف اپرچونٹی تو ہم نے کھولی تھی. تانوں کیڑی پڑی ملی ہے تے کتھوں ملی ہے کہ تسی سارا کنبا آ کے بیٹھ گئے ہو. صحیح ہے، لیکن سوال اس لیے بھی اٹھ رہا ہے شیخ صاحب کہ کل تک جو پی ٹی آئی کا ایک بڑا اسٹرانگلی ہیلڈ اوپینین تھا، اور وہ یہ تھا کہ یہ چور ہیں، یہ مینڈیٹ چور ہیں. باقی چوری چکاری تو وہ بات کی بات ہے، لیکن یہ مینڈیٹ چور ہیں، انہوں نے ہماری سیٹیں آج بھی چرائی ہیں. مینڈیٹ چور ہے. یہ وہی آج بھی کہہ رہی مینڈیٹ ہوں چور وہی کہہ رہی ہوں کہ جب اتنی سخت ایک اسٹرانگلی ہیلڈ اوپینین تھا پی ٹی آئی کی جانب سے ان کے حوالے سے کہ بھائی یہ مینڈیٹ چور ہیں، ان کے ساتھ نہیں بیٹھا جا تو سکتا. آپ پوچھ عمران رہی ہے کیا ہوا. ایسا ہی ہے، کیا ہوا میں اور آپ کو کیا بتاؤں کیا میں کیا آپ تو کو ہوا وہ پھر بھی سمجھ آتی ہے، لیکن میں یہ بتا رہی ہوں کہ شک پھر اس لیے تھوڑا بہت ہونا ایک میرا خیال ہے فطری سی بات ہے. نہیں شک صرف یہ پاکستان مسلم لیگ نون میں صرف 3 آدمیوں کو ہے. باقی پھر سارے یا بیوقوف ہیں اور یا ان کو شک نہیں ہے. یہ مطلب ہے اس کا خواجہ آصف کا، عطا تارڑ کا، اور وہ جو آج کل ایک 2 اور لانچ کیے ہیں، ان کا یہ مطلب ہے کہ ساری پی ایم ایل این دے وچ اور ساری حکومت دے وچ تسی 3 بندے سیاڑ ہو، باقی سارے چبل نے. نہیں، یہ بات نہیں ہے. اچھا پہلے میں آپ کی بات کا جواب دیتا ہوں کہ کیا ہوا. 26 ہوا، قتال ہوا، شہید کیے گئے لوگ. آرٹیکل 245 تمہارے وزیر اعظم نے لگایا، اس کے تھرو گولیاں چلائیں عوام پہ اوپر، اور لوگ شہید ہوئے، لوگ مسنگ ہوئے، لوگ ہزاروں کی تعداد میں پکڑے تمہارے حکم کے اوپر گئے. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. یہ ہوا ہے. اور اس سے جو نفرت پیدا ہوئی، تم آرٹیکل 245 لگا کے گولی چلواتے ہو. تمہارے اس ایکشن کی وجہ سے اداروں اور عوام کے درمیان ایک نفرت کا ایک ایسا سلسلہ اور خلیج بڑھ رہی ہے جس کی آپ سوچ نہیں سکتی ہیں. عمران خان صاحب نے اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے، اس کے بہترین مفاد میں کہ اس سے پہلے کہ لوگ بالکل نفرت کرنے لگ جائیں اپنے اداروں سے، انہوں نے ایک ونڈو آف اپرچونٹی کھولی تاکہ اس کو ختم کیا جائے، تاکہ ان چیزوں کو ریزالو کیا جائے. He is not asking for any deal for ٹھیک himself. ہے. He has denied any deal for himself. اور آپ دیکھ لیں وہ کھل کی بات کر رہے ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں نے ایک موقع دیا ہے کہ آپ دیکھیں 26 اور 9 کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنے، 2 سینئر ججز اس کو سنے، اور اس کا فیصلہ ہو، پتہ لگے کہ کیا ہے. سی سی ٹی وی فوٹیجز آئیں اور ہمارے اسیران چھوڑے جائیں، کیونکہ اتنے ہزار لوگ جو اندر ہیں، پھر ان کی فیملیز، پھر ان سے رغبت خیر خواہ ان کے جو لوگ ہیں، وہ یہ تو پھر ایک نفرت کا ایسا سلسلہ شروع ہو جائے گا جو اس قوم کی بنیادی اس کے لیے تو زہر کے طور پہ ہے. مگر کیونکہ یہ تو دہاڑی لگانا چاہتے ہیں، اور دہاڑی لگا رہے ہیں. یہ جیسے ہی آئے انہوں نے اپنے کیسز ختم کرائے. یہ چاہتے ہیں کہ عوام اور ادارے ایک دوسرے میں نفرت بڑھ جائے اور ان کی دکان چلتی رہے. اور خواجہ آصف صاحب جو ہیں، جو ریحانہ ڈار سے الیکشن ہارنے کے بعد، مطلب کیا بندوں میں اوڈیسٹی ہوتی، کس طرح بندے آ کے بیٹھتے ہیں اور پھر کس منہ سے بندے بات کرتے. کوئی شرم ان کو نہیں آتی لوگ اس قسم کی گفتگو کرتے ہوئے. کوئی اور بات کرے نہ کرے، تمہارا تو بات کرنے کا تک ہی نہیں بنتا ہے کہ تم اس کے اوپر بات کرو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سپوائلرز ہیں جو کہ چاہتے ہیں کہ جو دکان کی چل رہی ہے بس چلتی رہے. نہ ان کو قوم کا کوئی خیال ہے، نہ ملک کا خیال ہے. عمران خان کو کوئی ڈیل نہیں چاہیے، کسی کے ساتھ ڈیل نہیں چاہیے. وہ کہتا ہے کہ میں نے ایک موقع دیا ہے، چیزوں پہ بات کریں، یہ 2 ڈیمانڈز پوری کر دیں. ٹھیک ہے. دونوں چیزوں کے تو اوپر پھر کھل کے بات. شیخ صاحب، تو پھر آپ یعنی کہ آپ کی بات کا پھر یہ مطلب سمجھا جائے کہ مذاکرات میں یا چارٹر آف ڈیمانڈز میں پھر عمران خان صاحب کی رہائی نہیں ہے، پھر فری اینڈ فیئر ٹرائلز ہیں سب کے، ایسا ہے؟ When he said, دیکھیں وہ تو عدالتی جوڈیشل سسٹم کے تھرو باہر آنا چاہتے ہیں. وہ کیوں کسی کے ساتھ مہربانی پہ باہر آئیں گے؟ کیسوں کے پلے ہی کچھ نہیں ہے. کیسوں کے پلے ہی کچھ نہیں ہے. کیس مکہ نے ترو کے ڈریگ کر کے یہاں تک لے آئے ہیں. فیصلے آگے کر رہے ہیں، یا تو فیصلہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، وہ فیصلہ آگے کر رہے ہیں. obviously ہائر کورٹس موجود ہے. ہائر کورٹس پھر کیا کرتی ہوتی تو پھر تو شیخ صاحب جو دیگر قیدی ہیں ان کا بھی پھر فری اینڈ فیئر ٹرائل اگر ہوگا تو بہت سارے اس میں سے بھی نکل آئیں گے نا، پھر تو ان کی رہائی بھی نہ مانگیں. میں آپ کو بتاؤں، خان صاحب نے کہا نا پچھلی ملاقات میں، آپ نے اعلانیہ پڑھا ہوگا، انہوں نے کہا کہ میں نہیں جی، جب تک میرے باقی لوگ باہر نہیں آئیں گے میں کسی قسم کی بات سننے کو تیار نہیں ہوں. ورکرز کو، ذمہ داران، قائدین جو اندر ہیں اور عرصے سے اندر ہے، خان صاحب سب کی بات کر رہے ہیں، اپنی ذات کی بات نہیں کر رہے ہیں. جی میں جی، آپ کو بتا وہ ہم نے سنا، بڑا بالکل واضح طور پہ کلیئرٹی دے چکے ہیں اس پہ. ٹھیک ہے. اچھا تو شیخ صاحب پھر جوڈیشل کمیشن کا یعنی کہ مطالبہ 2 جنوری کی چارٹر آف ڈیمانڈ میں ہے؟ بالکل ہے. اچھا ایک اور چیز بھی ہے، یہ کنفیوژن بڑی پھیل رہی ہے آپ لوگوں کی جماعت کے حوالے سے، اور وہ اس لیے میں سوال اٹھا رہی ہوں کہ حکومت بھی دوسری طرف یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ 26 نومبر کی جب آپ لوگ بات کرتے ہیں تو جو شہادتیں ہوئی ہیں
ان کے ورثاء لواحقین کی پریس کانفرنس کرائی جائے. دوسری جانب جو آپ لوگوں کے حمایتی ہیں سوشل میڈیا کے وہ چہرے یا وہ نام جو کہ بڑے باہر بیٹھ کر وہ آپ لوگوں کی حمایت میں اپنا گھر بار چھوڑ کر در بدر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ آپ لوگوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں اور بھرپور طریقے سے اٹھا رہے ہیں, لیکن ان میں سے بھی کچھ ایسے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان شہداء کے ورثاء کو لواحقین کو کمپنسیشن دیا جا رہا ہے اور وہ کمپنسیشن میں ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ بس کیسز کو فالو اپ نہ کریں. اس کی کیا حقیقت ہے یا اس کو آپ رد کریں گے اس بات کو ساری کو؟ پہلی بات تو یہ ہے جو آپ نے بات کی کہ کمپنسیشن اس لیے دی جا رہی ہے کہ وہ نہ کریں, یہ بالکل ہی بےہودہ قسم کی بات ہے, یہ بالکل ہی بے بنیاد بات ہے اور شرمناک بات ہے. ہر شہید کو 1-1 کروڑ روپیہ اور ہر بلٹ انجرڈ بندے کو 10-10 لاکھ روپیہ, یہ کے پی کے وزیر علی امین خان کی طرف سے, پارٹی کی طرف سے, یعنی کہ علی امین خان کی طرف سے دیے جا رہے ہیں حکومت کے پی کی طرف سے. ٹھیک ہے. اور ہر شخص کو ہم اس لیے نہیں یہ پیسے دے رہے کہ جی تم یہ پیسے ہم سے لے لو اور اس کے بعد جیسے ہم کہیں گے ویسے کرو. ٹھیک ہے, ایسے نہیں ہوتا. ایسے یہ جھوٹ ہے, یہ بالکل بےہودہ بات ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت چیک اس لیے دے رہی ہے کہ وہ لوگوں کو خاموش کرنا چاہتی ہے تو اس سے شرمناک بات نہیں ہے. میں آپ کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتا ہوں. ایک ہمارا جو شہید تھا, واحد شہید جس کی فیملی اور جس کے علاقے کے لوگ وہاں موقع پہ موجود تھے, اس کے ساتھ انسان وہ مار کٹائی لڑائی کر کے ترلا کر کے منت کر کے اس دن پوسٹ مارٹم کرانے میں کامیاب ہو گیا تھا. اونلی ون. ٹھیک ہے, انیس ستی. اور وہ ہمارے پاس واحد امید تھی. باقی تو لوگ لاشیں لے کے چلے گئے, وہ دفنا دی گئی, انہوں نے کروا لیا. اب اس کی فیملی کے ساتھ کیا ہوا؟ اس کی فیملی کو زد و کوب کیا گیا. وہ جو کوٹلی ستیاں والا گھر تھا وہ پارٹلی ڈسٹرائے کرنے کی کوشش کی گئی. ہم نے اس کی فیملی کو سیکیور کرنے کے لیے, موجود ہے سارے, آپ خود جا کے ان سے بات کر لیجئے گا, ان کو یہاں لے کے آئے. انہوں نے 22A کی درخواست دی, انہوں نے پوسٹ مارٹم کی آفیشیل رپورٹ داخل کرنے کی درخواست دی. ہم نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا, ان کو سیو کیا, ان کی ہیلپ کی. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ مرحوم شہید انیس ستی کے بھائی جو پولیس میں ہے اس کو امتیاز بٹ ڈی ایس پی پولیس لائن سے اٹھا لیتا ہے, اور جو مدعی جو تھا, جو اس کیس کا مدعی, جو اس کے باپ کا کزن تھا, اس کو اغوا کر لیا جاتا ہے. 2 دن 3 دن وہ غائب رہتے ہیں. جس دن 22A کی تاریخ ہوتی ہے اس دن سادہ کپڑوں میں لوگ ان کو لے کے آتے ہیں, عدالت میں پیش کرتے ہیں, اور اس سے زبردستی وہ درخواست واپس لی جاتی ہے. اور اس پہ بھی انیس ستی کے والد کی طرف سے ایک ہیبیس کارپس کی ہائی کورٹ کے اندر ریٹ ہوتی ہے, بدماشی کی جا رہی ہے, ہراساں کیا جا رہا ہے. غریب لوگ ہیں جن کے وہ لوگ شہید ہوئے ہیں, ان کی فیملیز کو تباہ کیا جا رہا ہے. ہم تو جتنی پروٹیکشن دے سکتے تھے ہم سب کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور مگر اب آپ یہ سمجھیں کہ ہم زبردستی کسی کو وہ بنا سکتے ہیں. غریب لوگ ہیں, ہماری طرف سے تو پوری کوشش ہے کہ وہ مدعی بنے, پوسٹ مارٹمز کریں. پوسٹ مارٹمز کے لیے میں آپ کو یہ نمبر بڑھ سکتا ہے شیخ صاحب آنے والے دنوں میں؟ بڑھ رہا ہے جی, بڑھ رہا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں, قبر کشائیاں کرنی پڑیں گی. آپ صفا کے پی سے آپ کا تعلق ہے اگر میں ناٹ مسٹیکن, مجھے آپ یہ بتائیں کہ جہاں پہ وہ لاشیں دفنا دی گئی ہیں ہمارے شہداء کی, کسی کی جرت ہے کہ اس گاؤں میں سے اس کی قبر کشائی کرا کے شہید کی لاش کو نکالے فار اینی ریزن؟ آپ خود مجھے بتا دیں. پرابلم یہ ہے کہ لوگ جو اس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں ان کو تو صرف گفتگو کرنی آتی ہے, مسائل کا تو ان کو اندازہ نہیں ہے. کیا ہم کسی شہید کی فیملی کے ساتھ زبردستی کر سکتے ہیں؟ کیا کسی شہید کی فیملی کو خاموش ہو سکتی ہے؟ اگلوں کے گھر میں بچہ چلا گیا, نہ حق ان کا بچہ, وہ اس کا خون چلا گیا, وہ شہید ہو گیا. آپ کا کیا خیال ہے کہ مطلب تحریک انصاف کی جو ذمہ دار قیادت ہے ان پہ یہ الزام لگانا یہ شرمناک ہے. میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں. دس از سو سیڈ کہ لوگ اس قسم کی گھٹیا بات بھی سوچ سکتے ہیں. دس از آل آئی کین سے. بالکل. اور جو حکومت کہہ رہی ہے, اب میں اس کو, آپ نے یہ بھی سوال کیا جی, پریس کانفرنس کرائیں ان کے ورثاء سے. بالکل, آپ پریس کانفرنس کرائیں. ہم انیس ستی کی سٹوری میں نے آپ کو بتا دی ہے. جو بلوچستان کا ایک شہید تھا, اس کی لاش لے کے جا رہے تھے, اس کے بھائی کو پکڑ کے اندر کر دیا, اس پہ پرچہ دے دیا. وہ اب چھوٹ کے آیا 4 دن پہلے. اس کی تصویریں بھی میں آپ سے شیئر کروں گا, سوشل میڈیا پہ رہی. بلوچستان جب وہ چلے گئے, جب ان کی فاتحہ ہو رہی تھی, دعا کلخانی ہو رہی تھی مسجد میں, وہاں چھاپا مار کے FIR دے دی گئی ان کے اوپر. میں آپ کو کن کن لوگوں کی کیا کیا سٹوریاں بتاؤں. جن شہداء کے اس پہ ہم دعا بھی کرنے جاتے ہیں تو یہ پنجاب پولیس اور ان کے CTD اور اسپیشل برانچ جو بھی برانچیں برونچیں موجود ہیں, یہ وہاں پہ ایسے جمگھٹا بنا کے تو سادہ کپڑوں میں ماسک لگا کے پھر رہے ہوتے ہیں. ان لوگوں کی تو زندگی انہوں نے اس اجیرن کر دی ہے. لوگوں کی فیملیز ہیں, لوگوں کے لیے بڑی مشکل ہے. ابھی تو ان کو دبا سکتے ہو, یاد رکھنا.
वक्त तब्दील होने वाला है, मैं इस हुकूमत को कहूंगा। और जब वक्त तब्दील होगा, ये कोई खामोश नहीं रहेगा। जब हालात ठीक होंगे, इन शहीदों की लाशों का वजन इस वजीर आजम से और इसकी काबीना से नहीं उठाया जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। बिल्कुल सही है। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे शेख वकास अकरम साहब। नाजरीन हमारे साथ मौजूद थे और वो ये कह रहे थे कि मामले की संगीनी को देखते हुए, 26 नवंबर के मामले की संगीनी को देखते हुए वो हुकूमत को यही कहेंगे कि इसको सीरियसली ले, इन शुहदा का वज़न इनसे नहीं उठाया जाएगा जब वक्त तब्दील हो जाएगा। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि मामला इतना संगीन है कि कब्र कुशाई तक भी मामला जा सकता है, और उन्होंने ये भी कहा कि नंबर बढ़ रहा है शुहदा का। साथ ही साथ उन्होंने डिनाई किए हैं वो सारे रूमर्स कि हम किसी तौर पर भी शुहदा की फैमिलीज़ को या वरसा को, लवाहिकीन को प्रेशराइज़ नहीं कर रहे कि वो इस मामले को ना उठाएं। हम जहाँ तक सपोर्ट कर सकते हैं हम उनको सपोर्ट कर रहे हैं और प्रोटेक्शन फराहम कर रहे हैं। और उन्होंने आखिर में ख्वाजा आसिफ साहब को ये मशवरा दिया कि वो अपनी जमात से पूछें कि ऐसा क्या हो गया कि उनकी जमात को PTI के साथ बैठना पड़ गया। हुकूमत और PTI के मज़ाकरात पर हुकूमती मौक़िफ़ जानने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं नून लीग के सीनियर रहनुमा और साबिक़ वफाकी वज़ीर मियाँ जावेद लतीफ़ साहब। अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया मियाँ साहब, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो मैं यहाँ से शुरू करना चाहूँगी कि ख्वाजा आसिफ साहब की एक स्टेटमेंट जो है वो बड़ी वायरल चल रही है, और उन्होंने अपनी हुकूमत को ये मशवरा दिया है कि मज़ाकरात ज़रूर करें। उन्होंने नेक तमन्नाओं का भी इजहार किया है, लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा है कि रुल ना जाइयो। आप उनके इस मशवरे से इत्तेफाक करते हैं? नहीं, देखें, उन्होंने खुदा जाने की सेंस में बात की है। मज़ाकरात के तो सियासी जमातों से हमेशा सियासी वर्कर ख्वाहिशमंद रहा है, मगर जो इमरान खान साहब का माजी है, और ख़ास तौर पर वो एक तरफ रात की बात कर रहे हैं और दूसरी हाथ में सिविल नाफरमानी की भी वो उन्होंने रखा हुआ है। देखिए, बात यह है कि 9-10 मई हुआ, 26 नवंबर हो गया, मगर उससे बड़ा जुर्म ये है कि सिविल नाफरमानी का ऐलान करना पाकिस्तान के अंदर इन हालात में, जब पाकिस्तान गर्दाब में फंसा हो, जब लोगों के पास गैस बिजली के बिल देने की सकत ना रह गई हो, बेरोज़गारी आम हो, महंगाई हो। अगर खुदा न खास्ता आज के हालात में कोई पैसा नहीं देता, कोई टैक्स नहीं देता, तो मुझे ये बताएं रियासत कैसे आप चलाएंगे? नंबर 1। नंबर 2, आज अगर कोई हुकूमत वक्त तब्दील भी हो जाती है, हुकूमत आती है, क्या वो फिर टैक्स वसूल कर पाएगी? और अगर नहीं कर पाएगी तो पाकिस्तान के अंदर खून रेजी, पाकिस्तान के अंदर अदम एतमाद, पाकिस्तान के अंदर जो एक नई लड़ाई शुरू हो जाएगी, जो खुदा न खास्ता ग्रुप बंदी शुरू हो जाएगी। अच्छा, कि सिविल नाफरमानी की भी जो उनकी कॉल है वो 31 जनवरी तक मौखर कर दी है उन्होंने। अभी नहीं चल रही कोई सिविल नाफरमानी की तहरीक। उन्होंने कहा है मज़ाकरात को मैं टाइम दूंगा, क्योंकि ख्वाजा साहब ने ये भी सवाल उठाया था कि ऐसा क्या हो गया पिछले 15 दिनों में कि PTI बैठ गई। लेकिन जब यही सवाल हमने PTI से पूछा तो उन्होंने कहा कि नून लीग से पूछना चाहिए ख्वाजा साहब को कि वो क्यों बैठ गए हमारे साथ, वो भी तो इनकारी थे। तो माफ़ी मंगवाए बगैर ही आप लोग भी उनके साथ बैठ गए, ऐसा क्या हो गया? अगर आप ये सवाल जवाब करना चाहती हैं, तो अगर PTI वाले आपको ये बात कहते हैं तो उनसे पहले ये सवाल करें कि आप तो हुकूमत वक्त को कहते थे फॉर्म 47 की पैदावार, करप्ट, चोर, डाकू, इनसे नहीं बात करेंगे, हम उन लोगों से बात करेंगे। तो आज इनसे क्यों बात करने के लिए पहल की उन्होंने? इनके साथ मुज़ाकरात करने के लिए कमेटी क्यों इमरान ने बनाई? और अगली बात जो आप कह रही हैं कि हुकूमत वक्त से पूछना चाहिए, मैं समझता हूँ कि हमने पूछा है मियां साहब, उनसे पूछा है वो जी, ये आलमी दबाव का नतीजा है कि ये दबाव में कमेटी खेली जा रही है। मगर मैं फिर भी ये कहूँगा कि मुज़ाकरात होने चाहिए बामकसद, असूल। सबसे पहले कोई बुनियादी चीज़ें तय होनी चाहिए, उसके बाद मुज़ाकरात के लिए बैठना चाहिए। बुनियादी चीज़ें ये हैं कि सबसे पहले 2014 में अनाउंस किया हुआ सिविल नाफरमानी, सबसे पहले उसको 2014 से 17 तक जो वो इस्तेमाल हुआ, या 2018 में जिस तरह इसको बिठाया गया, और फिर इसने जो गुल खिलाए, फिर उसने 9-10 मई किया, 26 नवंबर किया, उस पर कौम से माफ़ी मांगे, रियासती इदारों से माफ़ी मांगे, ये तो है उसका पार्ट। और दूसरी जानब ये है कि हुकूमत वक्त को बताना चाहिए कौम को कि हम किस दबाव में ये मुज़ाकरात कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, इसके बदले हमसे क्या डिमांड की जा रही है
کیا ہم اس کو دیں گے, کیوں اس کو چھوڑیں گے, یہ ساری چیزیں قوم کو اعتماد میں لیے بغیر اگر آپ کوئی فیصلہ کریں گے تو قوم نہیں مانے گی. اچھا, تو میاں صاحب ابھی تو ویسے 20 جنوری ابھی آئی نہیں ہے کہ جب امریکہ کی رجیم چینج ہو اور وہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ آ کے باضابطہ طور پر اپنا حلف اٹھا کے صدارت سنبھالیں, تو اس سے پہلے ہی دباؤ آ رہا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ واقعی دباؤ آ رہا ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ مالیاتی ادارے کس کے کنٹرول میں ہوتے ہیں, نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ مجھے یہ بتا دیں کہ آئندہ آنے والی جو امریکن رجیم ہے اس میں ایک اہم بندہ جو ہے وہ بار بار جو گفتگو کر رہا ہے, ٹویٹ کر رہا ہے, بیانات دے رہا ہے, تو کسی نے اس کو چیک کیا, کسی نے اس کا نوٹس لیا, اور بغیر کسی وجہ کے تو وہ نہیں بات کر رہا. بات اصل یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سی پیک وہ بند رکھنا چاہتے ہیں جو اس دور میں بھی انہوں نے رکھا. وہ پاکستان کے نیوکلیر پروگرام تک رسائی چاہتے ہیں جو ان کی ضرورت یا ان کی خواہش ہے, اس لیے ہم پہ دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں اور ڈال رہے ہیں. چوتھی بات ان کی یہ ہے کہ عمران خان نے جو صدر آنے والے ہیں, جب وہ پہلے صدر تھے تو ان کو منصب بنایا تھا انڈیا اور پاکستان کے درمیان, اور جب مسعود واپس آئے تھے تو انہوں نے کہا میرا تو آج یہ موڈ بن رہا ہے یا مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جس طرح میں دوسری دفعہ ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں ٹرمپ سے ملنے کے بعد. تو اگلے دن ہمارے سے مقبوضہ کشمیر ہاتھ سے نکل گیا, قبضہ ہو گیا انڈیا کا, اور پھر نہ منصف رہے اور نہ دوسرا فریق رہا. آج تک ہم وہ بھگت رہے ہیں. یہ احسان ہے عمران خان کا اس رجیم پر, آنے والی رجیم پر بھی. وہ احسان جو کیا تھا 70 سالوں میں پاکستان کا اور انڈیا کا مسئلہ حل نہیں ہوا تھا, یہ اس شخص نے ایک ٹرپ میں وہ مسئلہ ان کا حل کر کے دے دیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر پاکستان اپنے انٹرسٹ کے لیے, اپنے مفادات کے لیے بھی نہیں کھڑا ہوگا اور دباؤ میں آ کر کوئی کہے کہ ڈالروں کی جھنکار ہمیں سنائی دے اور ہم ڈھیر ہو جائیں, یہ قوم ڈھیر ہونے والی نہیں ہے. ہم کسی طور پر بھی دباؤ میں آ کر کوئی چیز قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ تو ٹھیک ہم ہے آپ کی لڑیں بات گے, میاں صاحب, اور یہ ہماری تاریخ رہی ہے کہ 1998 میں بھی جب پاکستان میں ایٹمی تجربہ کیا تھا تو اس وقت بھی پابندیاں لگی تھیں, اس وقت بھی سپر پاور نے بڑا پریشرائز کیا تھا, مگر ہم نے اپنے پاکستان کے مفاد میں کر کے دکھایا تھا. آج پھر کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں اپنے آئین قانون سے ماورا کوئی ہدایت دے گا, کوئی ڈکٹیٹ کرے گا تو ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ٹھیک ہے, لیکن میاں صاحب اگر آپ نے یہ ساری تاریخ ہمارے سامنے دہرائی ہے اور عوام کو بھی آگاہ کی ہے, دوبارہ سے ان کی میموریز ریفریش کی ہیں, تو پھر اگر اس سارے دباؤ کے باوجود بیٹھ گئی ہے تو پھر اس کا تو یہ مطلب سمجھا جائے نا کہ حکومت نے پھر جواب نہیں دینا امریکہ کو, پھر تو بیٹھ گئے دباؤ میں پی ٹی آئی کے ساتھ. نہیں, میں تو وہی کہہ رہا ہوں کہ بیٹھ گئے نا, مگر اگر کسی نے یہ کہا کہ پاکستان کے آئین قانون سے ہٹ کے اس جو بیٹھ گئے ہیں اس بیٹھک کا کوئی نتیجہ نکلتا ہے تو قوم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور دوسرا جو اداروں کے ترجمان ہیں یا حکومت وقت کے ترجمان ہیں, ان کو بتانا ہوگا اس نتیجہ خیز بیٹھک کو بنانے سے پہلے کہ آپ پر کیوں دباؤ اور کس طرح کا دباؤ ہے, اور اس سے وہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں جو 3.5 سال یہ دیتا رہا, اور آئندہ کیا ان کو دینا چاہتا ہے, یا ان کی کیا ڈیمانڈ ہے پاکستان کے اندر جس کی وجہ سے وہ دباؤ بڑھا رہے ہیں, کیونکہ وہ اس کے عشق میں مبتلا نہیں ہے, اور وہ اپنی ضروریات, اپنے مفادات کو سامنے رکھتے ہیں. صحیح ہے. اچھا, تو اب آپ کو کیا لگتا ہے پھر ان دباؤ کی صورتحال میں مذاکرات سے کچھ نکلے گا یا بے سود ہی رہیں گے؟ دیکھیں, اگر تو کوئی یہ کہے کہ وہ معافی مانگیں گے 9-10 مئی کی, 26 نومبر کی, اس سے بڑا جرم سول نافرمانی کا اعلان کرنا. اس پہ معافی مانگتے ہیں تو سیاسی ڈائیلاگ ان سے ہو سکتے ہیں, کرنے چاہیے. مگر اگر کسی کے دباؤ میں وہ غلط فہمی کا شکار ہیں کہ ہمیں کوئی کسی کا داماد, کسی کا دوست, کسی کا عزیز جو ہے, یا جو فارن فنڈنگ ہے وہ کوئی چند چڑھائے گی, وہ کوئی رنگ دکھائے گی, تو
قوم ماننے کے لیے تیار نہیں اور نہ ہم ٹھیک مانیں گے. ہے. اچھا، اور فائنلی اور کوئکلی بتا دیں میاں صاحب کہ 2025 میں آپ کو عمران خان صاحب کی رہائی نظر آ رہی ہے یا نہیں نظر آ رہی؟ دیکھیں میں تو بڑا کلیئر ہوں کہ اگر پاکستان کے اندر آئین قانون کوئی نام کی چیز ہے جو کہ آج تک تو ہے، تو پھر 190 ملین جو کرپشن کی اس نے، وہ کیس کہاں لے جائیں گے؟ 9-10 مئی کا جو ماسٹر مائنڈ تھا، ہاں میں مانتا ہوں کہ جنرل فیض حمید کو بچانے کے لیے اس کے ساتھی اور جنرل پاشا ہوں، جنرل ظہیر الاسلام ہو، اس طرح کے ساتھی اس کو بچانے کے لیے عالمی قوتوں کے ساتھ بھی لابنگ کر رہے ہیں، کیونکہ اور عمران بھی یہ کر رہا ہے. وہ وجہ کہ اگر جنرل فیض حمید سزا ملتی ہے تو عمران خان کیسے بچ جائیں گے، کیونکہ دونوں منصوبہ ساتھ تو اکٹھے ہی ہیں. جنرل باجوہ بھی یہ لابی کر رہے ہیں. ٹو سی یو کہنے والے چیف جسٹس کہاں جائیں گے؟ جنرل باجوہ بھی یہ لابی کر رہے ہیں جنرل فیض کو بچانے کے لیے. دیکھیں یہ تو مجھے علم نہیں ہے، مگر جنرل باجوہ صاحب جو ہیں، سی پیک 3.5 سال جو بند رہا، اس میں کیا جنرل قمر جاوید باجوہ شامل نہیں تھے؟ شامل تھے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ادا کریں گے. میاں جاوید لطیف صاحب ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور عالمی دباؤ کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ حکومت پر غالباً کوئی نہ کوئی دباؤ تو ہے جس کی وجہ سے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ یہ دباؤ کس حد تک بڑھتا ہے اور کس حد تک پاکستان کی حکومت یہ دباؤ برداشت کر سکتی ہے، اور کیا واقعی یہ دباؤ ہے، یہ بھی وقت ہی بتائے گا کہ واقعی ہے یا نہیں ہے. پروگرام میں ذکر سال 2024 کے اختتام پر پاک چین تعلقات کا. یہ وہ ملک ہے جس کے ساتھ ہمارے ہائر دین دی ہمالیاز اور ڈیپر دین دی سیز کا ایک تعلق چلتا ہے، اور اسی حوالے سے اس پر بات کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ 2024 اور کیسا رہا اور 2025 کیسا رہے گا، یا وہاں پر کیا ایکسپیکٹیشنز ہم لگا سکتے ہیں پاک چین تعلقات کے حوالے سے. یہ سال دونوں ممالک کی انگیجمنٹ کے حوالے سے خاصا نتیجہ خیز رہا، جس میں پہلے وزیر اعظم شہباز شریف نے جون میں چین کا دورہ کیا، اور پھر اسی سال اکتوبر میں شنگھائی تعاون تنظیم کے اسلام آباد میں جو اجلاس تھا، اس سے قبل چینی وزیر اعظم لی جیانگ نے پاکستان کا جوابی دورہ کیا، جس کے دوران دونوں ممالک کے درمیان سی پیک اور دیگر دو طرفہ امور کے حوالے سے 13 معاہدوں پر دستخط ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ دونوں ممالک نے سی پیک فیز 2 کے تحت باہمی تجارت کو فروغ دینے کے لیے بھی پاک چائنا فری ٹریڈ معاہدے کے فریم ورک کو وسیع کرنے پر اتفاق کر لیا ہے. اب سال 2024 پاک چین تعلقات کے تناظر میں کتنا اہم رہا اور 2025 میں ہم ان تعلقات کے تناظر میں کیا ایکسپیکٹیشنز رکھ سکتے ہیں، اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں چین میں پاکستان کے سفیر ہیں خلیل ہاشمی صاحب. السلام علیکم. ہاشمی صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ ہاؤ از چین ٹریٹنگ یو؟ ویری ویل ایز آلویز. کیونکہ آپ نے چین سے پہلے آپ کا جنیوا کا تھا سارا ایک اسائنمنٹ، تو دونوں کا مقابلہ کیسے آپ کریں گے؟ China, I would say in 3 words, never a dull moment in China, and for a good purpose and always productive. اچھا اب 2024 کیسا تھا؟ میں نے کچھ تو کی مومنٹس بتائے جو کہ پاک چائنا تعلقات کے تناظر میں بڑے اہم تھے، لیکن اوور آل اگر آپ پورے سال کو دریا کو کوزے میں بند کریں تو کون سے ایسے اہم پوائنٹس تھے، کون سے ایسے اہم معاہدے تھے جو پاکستان نے چین کے ساتھ کیے ہیں 2024 میں؟ اچھا، اس میں 2-3 چیزیں. پہلی چیز تو یہ کہ چین اور پاکستان کے تعلقات جو انٹر اسٹیٹ ریلیشن شپ ہیں وہ منفرد قسم کے ہیں اور یونیک قسم کے ہیں. تو اس میں جو سب سے بڑا عنصر ہوتا ہے وہ ہائی لیول ایکسچینجز کا ہوتا ہے. اور جس طرح آپ نے کہا کہ یہ سال اس لحاظ سے منفرد تھا کہ ہمارے پرائم منسٹر چین گئے اور ان کے پرائم منسٹر پاکستان آئے. وہ SCO کے لیے بھی آئے لیکن بائیلیٹرل کمپوننٹ بھی تھا. تو دونوں پرائم منسٹر جب لیڈرشپ لیول پہ بات چیت ہوتی ہے تو اس پہ نہ صرف بات چیت ہوتی ہے، اس کے آؤٹ کمز بھی ہوتے ہیں. آپ نے 13 MOUs کا ذکر کیا. جب پرائم منسٹر وہاں پہ گئے تھے تو وہاں پہ ہم نے تقریباً 17 سے زیادہ MOUs اور ایگریمنٹس ان کو سائن کیا. اس کے علاوہ پھر منسٹریل لیول پہ بہت سارے ہمارے منسٹریل ڈیلیگیشن، احسن اقبال صاحب 4 سے زیادہ دفعہ آ چکے ہیں. ہمارے انرجی منسٹر آ چکے ہیں، انویسٹمنٹ منسٹر آ چکے ہیں، فائنانس منسٹر آ چکے ہیں. تو یہ اور بہت سارے سینئر آفیشلز، ہمارے تقریباً 11 میکنزمز ہیں جو پولیٹیکل یا ڈپلومیٹک لیول کے ہیں. 11 ہمارے سی پیک سے متعلق ہیں. تو ان کی بھی جو ہیں وہ میٹنگز ہوئیں. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اور جو منفرد جو چیز تھی اور جس کے اوپر ہم نے تھوڑا کچھ زیادہ توجہ دی ہے، اور پرائم منسٹر صاحب کی بھی اس کے اوپر بڑی ہمارے لیے رہنمائی ہے، وہ ہے کہ یہ ہمارا زیادہ تر ریلیشن شپ G2G رہا ہے، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ. تو اب ہماری اس سال سے کوشش ہے کہ ہم اس کو B2B کی طرف بھی بڑھائیں. اس کا مطلب آئدر اور نہیں ہوگا، دونوں چیزیں، لیکن بزنس والی چیز. اور اس میں جب پرائم منسٹر آئے تھے تو ہم نے شینجن میں ایک بہت بڑی بزنس کانفرنس کی. بزنس کانفرنسز پہلے بھی ہوتی رہی ہیں. اس میں یونیک چیز یہ تھی کہ ہم نے پہلی دفعہ شاید پاکستان کی تاریخ میں ہم نے ایک دن میں
1000 B2B मीटिंग्स अरेंज की, 105 पाकिस्तानी कंपनियां हम यहाँ से BOI ने उनको मोबिलाइज़ किया, 250 हमने वहाँ चीन में मोबिलाइज़ की। 21 तकरीबन सेक्टर्स हैं जो हमने आइडेंटिफाई किए थे कि जहाँ हमारा एग्जिस्टिंग कंपैरेटिव एडवांटेज है या पोटेंशियल कंपैरेटिव एडवांटेज है, तो उससे हमने उनको मिलाया और वो एक दिन में। तो ये, लेकिन उससे भी मेरा ख्याल है ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आउटकम क्या था। तो एक आउटकम ये था कि तकरीबन 30 के करीब MOU साइन हुए उस बिज़नेस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पे जो B2B मीटिंग्स हुई, उनको हम ट्रैक कर रहे हैं। 16 के करीब ऑपरेशनलाइज हो चुके हैं। अच्छा। और उसके बाद फिर अब हम सेक्टर बाय सेक्टर जो है रोड शोज़ कर रहे हैं। 5 हम कर चुके हैं। अब वो उन 21 में से 7 को पहले हमने फोकस किया कि जहाँ रीलोकेशन का पोटेंशियल मौजूद है, फॉर एग्जांपल टेक्सटाइल एंड अपैरल, फुटवेयर एंड लेदर, फिशरीज, फ्रूट्स, वेजिटेबल, एनिमल फॉडर, मेडिकल और सर्जिकल इक्विपमेंट वगैरह। तो इसमें से 5 हो चुके हैं, 2 अगले महीने कर रहे हैं। तो उसमें भी कोशिश है, अब हम मज़ीद फोकस्ड और टारगेटेड उसके ऊपर काम कर रहे हैं। और उसमें 2 बुनियादी बातें, एक ये है, ये सारी एक्सरसाइज का मतलब ये है कि पाकिस्तान में हमने अपनी प्रोडक्टिव कैपेसिटी बढ़ानी है। सही है। और ऐसे इन टारगेटेड सेक्टर्स में, और वो क्यों बढ़ानी है, वो बढ़ेगी तो एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, अदरवाइज नहीं बढ़ सकती। और दूसरी चीज़ ये है कि हम इसको कोशिश कर रहे हैं कि चाइना में जो अपॉर्चुनिटीज़ को हार्नेस करें, चाइनीज़ टेक्नोलॉजी, चाइनीज़ कैपिटल एंड चाइनीज़ मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस, इन 3 चीज़ों को लेके इस तरफ बढ़ रहे हैं। अच्छा, अब जो आपने बताया वो तो बड़ा ही प्रॉमिसिंग एक सिनेरियो नज़र आ रहा है। जब हम CPEC फ़ेज़ 2 की बात करते हैं तो उसके बारे में लोगों को अभी इतना ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है। CPEC तो जानते हैं, लेकिन फ़ेज़ 2 क्या है, वो कितने वसी पैमाने पर फैला हुआ है, चाइना उससे क्या अचीव करना चाह रहा है, पाकिस्तान के क्या उसमें मफादात होंगे, उसके बारे में अगर कुछ बता सकें। क्योंकि CPEC के वाले से लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान में कि वो स्टेगनेंट रहा, बीच में कोविड आ गया, फिर पिछली गवर्नमेंट पे भी ये एक इल्ज़ाम लगता है कि शायद उनकी बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं थी या CPEC उस दौर में स्लो हो गया, जो कि उस तरह से मुझे नहीं पता उसमें कितनी हकीकत है या ये सिर्फ सियासी नारे हैं। लेकिन CPEC फ़ेज़ 2 तक हम पहुंच गए, CPEC 1 अच्छी तरीके से हमने कंप्लीट कर लिया है, या उसमें भी कुछ रहता है अभी मामला जो कि हमने आगे अचीव करना है? जी बिल्कुल, CPEC फ़ेज़ 1 जो है वो 10 साल उसके कंप्लीट हुए। लास्ट ईयर प्राइम मिनिस्टर जो हमारे इंटरम थे वो तशरीफ़ ले गए थे, तो 3rd बेल्ट एंड रोड फोरम हुआ था। तो वो बेल्ट एंड रोड की भी 10th एनिवर्सरी थी और CPEC की भी एनिवर्सरी। तो अब उससे लेके पिछले साल अक्टूबर से लेके अब तक हमने काफ़ी मुशावरत की है चीनियों के साथ मिलके। तो पिछले साल जुलाई में इनके वाइस प्रीमियर आए थे, तो हमने 5 कॉरिडोर्स के ऊपर इत्तेफाक किया कि इन एरियाज़ में हम फोकस करेंगे। काफ़ी वसी एरियाज़ हैं उसमें, मिसाल है ग्रोथ कॉरिडोर, लाइवलीहुड कॉरिडोर्स, ग्रीन कॉरिडोर, ओपन एंड इंक्लूसिव कॉरिडोर। तो इसके ऊपर, इन चीज़ों के ऊपर हम काम कर रहे हैं। उसके अलावा बेल्ट एंड रोड फोरम में प्रेसिडेंट शी ने 8 पॉइंट्स का जिक्र किया था कि अब हम गोइंग फॉरवर्ड नेक्स्ट फेज़ जो होगा BRI का, उसमें भी काफ़ी ओवरलैप है जो हम 5 कॉरिडोर की बात कर रहे हैं। और उसके अलावा फिर हमारा अपना पाकिस्तान का नेशनल फ्रेमवर्क है 5 E's का, एजुकेशन है, एनर्जी है, एम्पावरमेंट है, पाकिस्तान है। तो वो उसमें भी आप देखते हैं कि ये 5 कॉरिडोर, 5 E का फ्रेमवर्क और 8 पॉइंट्स हैं। तो एज़ वी स्पीक हमारे तकरीबन 30 के करीब सीनियर सिविल सर्वेंट्स जो हैं पाकिस्तान के, वो इस वक्त चाइना में हैं और वो 2 हफ्ते का सेमिनार और वर्कशॉप हो रहा है। इसी को हम फ्लैश आउट कर रहे हैं कि नेक्स्ट फेज़ के अंदर कौन कौन सी चीज़ें जो हैं, फॉर एग्जांपल इंडस्ट्रियलाइजेशन अगर हमने उस तरफ जाना है, प्रायोरिटी है, एग्रीकल्चर है, IT है, तो उसको जो उसकी नट बोल्ट्स है, दी हाउ पार्ट, दी मोडेलिटीज़, और ये चीनियों के साथ मुशावरत करके, तो ये तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये जैसे अब तो क्लाइमेट पे भी बड़ी बात हो रही है। क्योंकि जब हम स्मॉग का जिक्र करते हैं तो चाइना का जो बीजिंग शहर है, मतलब वहाँ पर अब तो सांस लेना ऐसे है जैसे कभी आपको लगेगा, आप मानेंगे नहीं कि वहाँ पर कभी स्मॉग भी रही है, लेकिन बड़ा सीरियस स्मॉग का क्राइसिस था उनका। वो भी एक ऐसा एरिया है जहाँ पर कि हम उनके साथ काम कर सकते हैं। ऐसा ही है? जी बिल्कुल ऐसा ही है। और इस पर मैं ये जो मैंने सेमिनार वर्कशॉप का जिक्र किया, इसके लिए ख़ुद इसकी इनाग्रेशन के लिए एहसन इकबाल साहब तशरीफ़ ले गए थे। और अब ये जब जैसे ही ख़त्म होगी ये लोग वापस आएंगे और हम फिर ये दोनों की मशावरत से नेक्स्ट फेज़ और उसकी जो ब्लूप्रिंट है उसमें, लेकिन मैंने जिस तरह बताया कि हमारी कोशिश है G2G भी चलेगा, लेकिन B2B सर्ज उसकी तरफ जाएगी, इंडस्ट्रियलाइजेशन, IT, एग्रीकल्चर, ये ऐसे एरियाज़ हैं। जहाँ पर आपने क्लाइमेट उसकी बात की, तो ये मैं चीन में ख़ुद रह चुका हूँ 15 साल पहले, और वहाँ जब मैं गया और फैमिली के साथ, तो सांस लेना मुश्किल था बीजिंग में।
इतनी ज़्यादा स्मॉग और पोल्यूशन थी। और अब मैं 1 साल पहले जब गया हूँ तो शायद ही 4 या 5 दिन हो कि जहाँ थोड़ी सी आपको नज़र आए कि ये शायद थोड़ी सी हवा में आलूदगी स्मॉग है। नहीं लेकिन आलूदगी सी महसूस होती है, लेकिन वो भी एक दिन होती है और अगले दिन ख़त्म हो जाती है। तो उसमें जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है तो ये बड़ी उन्होंने अनप्रेसिडेंटेड और बड़ी 12-15 साल में बड़ी ही ज़बरदस्त तरक्की की है। एयर क्वालिटी अब बहुत सारे जो शहर हैं, जो वेस्ट के शहर हैं ये दुनिया में, उनसे मुकाबला है उनका। और सिर्फ बीजिंग नहीं बल्कि और भी शहर जो हैं, और उसके ऊपर अपनी हवा को, अपने पानी को, अपनी ज़मीन को, सो पूरा जो अभी ये जो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने अपना जो इनिशिएटिव लिया है, ठीक है, तो उसमें भी इस तरह के बहुत सारे एलिमेंट्स। और दिस इज़ एन एरिया ऑफ प्रायोरिटी और उसके ऊपर वो लगे हुए हैं। और हमारे पास भी अभी चीफ मिनिस्टर पंजाब आई थी, उनके ऊपर उनके साथ बड़ी अच्छी मुफीद गुफ्तगू हुई और उनके साथ हमने एग्री कर लिया है वर्किंग ग्रुप बना के कि हम उससे इस्तिफादा हासिल करेंगे कि बेस्ट प्रैक्टिसेस कौन सी हैं, कौन सी पॉलिसीज़ और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम उनको री इन्वेंट ना करें, उनको ले लें और उससे आगे चलाएं। अच्छा, और फाइनली हाशमी साहब, और क्विकली, जब भी पाकिस्तान ज़रा ज़्यादा वार्म होता है चाइना के साथ या चाइना वार्म होता है पाकिस्तान के साथ, तो एक और मुल्क है जहाँ पर स्ट्रेस पड़ जाता है हमारे ताल्लुकात में, और वो है अमेरिका। उधर क्या अब जब ज़्यादा हमारे बीच में वार्मथ नज़र आएगी चाइना के साथ, तो क्या वहाँ पर आपको लगता है कि हमारे कोई ताल्लुकात अप एंड डाउन हो जाएंगे या फ़िलहाल जैसे हैं वैसे ही चलेंगे? पहली चीज़ तो ये है कि जो डिप्लोमेसी का एरिया है उसमें हम सब रिलेशनशिप्स को साथ लेके चलते हैं, उसको एनालाइज भी करते हैं। और हमारे लिए जो गाइडिंग प्रिंसिपल है वो सबसे पहले पाकिस्तान है, हमारे अपने मफादात के हैं। तो उसमें हम इस एनालिसिस का, इस असेसमेंट का हिस्सा है कि जब ये नई हुकूमत अमेरिका में आ रही है तो उसके ताल्लुकात चीन के साथ कैसे होंगे, हमारे साथ कैसे होंगे, हिंदुस्तान के साथ कैसे होंगे, इस खित्ते में बाकी मुल्कों के साथ, यूरोप के साथ। तो ये दिस इज़ एन ऑन गोइंग प्रोसेस। उसको हम एनालाइज करते हैं, उसको एवेल्यूएट करते हैं कि सिनारियो 1 ये हो सकता है, सिनारियो 2 ये हो सकता है, और उसकी पेशबंदी हम कैसे करेंगे। तो 3 चीज़ें बड़ी नुमायाँ हैं। एक ट्रेड वॉर, ये नहीं कि आएगी, ऑलरेडी है और वो इंटेंसिफाई होगी। टैरिफ्स बढ़ेंगे, उसी का हिस्सा है ट्रेड। टेक्नोलॉजी के ऊपर जंग है जो इस वक्त चल रही है, तो उसमें सेमीकंडक्टर्स हों, उसमें ईवीज़ हों, उसमें बैटरीज हों, उसके अंदर स्पेस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें हैं। तो टेक्नोलॉजी इज़ एट द सेंटर ऑफ जो चीन और अमेरिका के दरमियान जो तनाव बढ़ रहा है। लेकिन इसके ऊपर भी हैं जियोपॉलिटिकल चीज़ें, आपने नाम सुने हुए हैं, इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी, ऑकस, क्वाड और इस तरह की चीज़ें। उनके खित्ते में बहुत सारा ऐसी चीज़ें हो रही हैं कि जिस वजह से चीन भी उसका जो है रद्द-ए-अमल जो है वो आहिस्ता आहिस्ता दे रहा है और आगे भी चीज़ जो है वो बढ़ेगी। लेकिन ट्रेड, टेक्नोलॉजी और ये 2 चीज़ें एट द सेंटर हैं। उसमें से हम देख रहे हैं हमारे लिए चैलेंज क्या है, हमारे लिए अपॉर्चुनिटी क्या है। तो इस चीज़ को हम देख रहे हैं कि हम B2B को हम इंटेंसिफाई कैसे कर सकते हैं। ऐसी इंडस्ट्रीज़ जहाँ पे अगर वो रीलोकेट करना चाहें तो हम उनको मौका फराहम कर लेंगे। उसके लिए हमारी अपनी तैयारी ज़रूरी है और वही तैयारी हम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे खलील हाशमी साहब। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद थे पाकिस्तान के सफ़ीर चाइना में, और हमें बता रहे थे कि 2024 कैसा रहा पाक चीन ताल्लुकात के तनाजुर में, और 2025 में हमें क्या एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए पाक चीन ताल्लुकात के तनाजुर के हवाले से। इसी के साथ आज के प्रोग्राम से मुझे दीजिए इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिए, हमें और पाकिस्तान को दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।